کربلا کی خاک تو اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشائے بطول، مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، مظلوم کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگے رسول۔ سید الشہداء امام علی مقام شہید کرب و بلا نواسۂ رسول جگر گوشۂ بطول، دل بند مرتضیٰ جگر پارائے سیدہ فاطمۃ الزہرا، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں، علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں، ارے انہی کے نقش قدم سے اصول بنتے ہیں، ارے انہی کے نقش قدم سے اصول بنتے ہیں، پوچھنا منزلت ان کے ماں باپ کی، پوچھنا منزلت ان کے ماں باپ کی، جن کے بچوں کی سواری خود رسول بنتے ہیں، جن کے بچوں کی سواری خود رسول بنتے ہیں۔ آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہی، آداب مصطفیٰ میں شریعت کھڑی رہی، دروازہ بطول پہ رحمت کھڑی رہی، دروازہ بطول پہ رحمت کھڑی رہی، سجدے میں تھے حضور، سجدے میں تھے حضور تو پشت پر تھے حسین، سجدے میں تھے حضور تو پشت پر تھے حسین، بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی، بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی ولادت باسعادت کے وقت جناب رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے کے آئے تو آپ نے جناب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی گود میں لے لیا، پیار فرمانے لگے۔ عجیب منظر تھا کہ سید الشہداء جناب حضرت امام حسین چہرہ والضحیٰ کو دیکھ رہے ہیں اور سید الانبیاء میرا کریم پیغمبر حضرت جناب حسین کو دیکھ رہا ہے۔ وہ نبیوں میں بے مثال ہے اور یہ شہیدوں میں بے مثال ہے۔ وہ کریم آقا، رحمت کا لقب پانے والا رحیم آقا، اور یہ شہید کرب و بلا، کربلا کے میدان میں سخاوت کے گل کھلانے والا، وہ بھی بے مثال اور یہ بھی بے مثال۔ جب نگاہوں سے نگاہیں ملی اور جناب حسین نے میرے کریم آقا کو دیکھا تو محبت اور الفت کا ایک عجیب انداز تھا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے منہ سے لعاب دہن نکالا اور لعاب دہن نکال کے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ میں ڈال دیا۔ یہ پہلی غذا تھی جو جناب حسین کی لعاب دہن مصطفیٰ کی شکل میں بنی۔ پہلی چیز جو حسین کے منہ میں گئی
वो मेरे करीम आका का लुआब दहन था, मेरे रहीम आका का लुआब दहन था। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जनाब हजरत इमाम हुसैन को अपनी गोद में ले लिया और गोद में लेके प्यार करने लगे। प्यार करते करते रिवायात में आता है कि जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हुसैन के गले को चूम लिया। यहाँ पे, यहाँ भी बोसा दिया, यहाँ भी बोसा दिया, यहाँ भी बोसा दिया, लब भी चूमे और रुखसार भी चूमे, पेशानी के ऊपर भी बोसा दिया और फिर मेरा करीम आका हजरत हुसैन के गले को चूमने लगा। सहराए करबला को बसाया हुसैन ने, सब कुछ लुटा के दीन को बचाया हुसैन ने। तासीर मुस्तफ़ा के लुआब की देखो, तासीर मुस्तफ़ा के लुआब की देखो, पाकीज़ा खून से जुल्म मिटाया हुसैन ने। शीर बतूल खूने अली का कमाल है, जर्रों को जर निगार बनाया हुसैन ने, जर्रों को जर निगार बनाया हुसैन ने। तो हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीने पना अस्त हुसैन। सरदाद सरदाद नदाद दस्त दर दस्ते यजीद, सरदाद नदाद दस्त दर दस्ते यजीद। हक्का के बनाए ला इला अस्त हुसैन, हक्का के बनाए ला इला अस्त हुसैन। जब गले के ऊपर बोसा दिया ना तो पैगंबर रो पड़े। यूं ना कहिए पैगंबर, बल्कि कायनात रो पड़ी, जमीन व आसमान रो पड़े। अर्ज की गई या रसूल अल्लाह ये तो खुशी का वक्त है, आप रोते क्यों हैं? या रसूल अल्लाह खुशी का वक्त है, हुसैन आ गए, अल्लाह ने आपकी बेटी फातिमा को बेटा अता किया, आप रोते क्यों हैं? तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू है ऐन नूर, तेरा सब घराना नूर का, तू है ऐन नूर, तेरा सब घराना नूर का। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया होगा, जुबान हाल से कहा होगा, ए फातिमा तुम जाहिर को देख रही हो, मैं मोहम्मद बातिन को देख रहा हूं। तुम उस हुसैन को देख रही हो जो हुसैन मोहम्मद की गोद में है, और मोहम्मद उस हुसैन को देख रहा है जो करबो बला के मैदान में है। फरमाया तुम उस हुसैन को देख रही हो जो मदीने में है, और मैं उस हुसैन को देख रहा हूं जिसका सर करबो बला में नेज़े के ऊपर चढ़ा हुआ है। फरमाया तुम उस हुसैन को देख रही हो जो खेल रहा है, और मैं उस हुसैन को देख रहा हूं जो करबो बला के मैदान में अली असगर के जिस्म के टुकड़े और लाशे के टुकड़े इकट्ठे कर रहा है, जिसके हाथ पे अली असगर और अली अकबर है, और तीर असगर के जिस्म में पेवस्त हो रहा है, और अली अकबर के जिस्म के टुकड़े करबो बला के मैदान में बिखरे पड़े हैं। मेरे पैगंबर ने जुबान हाल से कहा होगा, ए फातिमा तुम हुसैन को गुलिस्तान में देख रही हो, मैं करबो बला के सहरा में देख रहा हूं। तुम हुसैन को यहां देख रही हो, मैं हुसैन को वहां देख रहा हूं। फरमाया तुम हुसैन की विलादत देख रही हो, और मैं मोहम्मद हुसैन की शहादत देख रहा हूं। ला इलाह तो पढ़ लिया, अब देख मजा तासीर का। ला इलाह तो पढ़ लिया,
اب دیکھ مزہ تاثیر کا، لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا، لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا، لا الہ کے پڑھنے والوں، لا الہ کے پڑھنے والوں، لا الہ سے پوچھ لو، لا الہ کے پڑھنے والوں، لا الہ سے لا الہ تو بچ گیا، قربان ہو گیا گھرانہ شبیر کا۔ فرمایا تمہارے دیکھنے میں اور میرے دیکھنے میں فرق ہے۔ میرے کریم آقا، رحیم آقا، رحمت للعالمین آقا، عظیم پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہوگا، فاطمہ آج میں رو رہا ہوں، آج میں رو رہا ہوں، ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ کرب و بلا کی سرزمین پر، اے کرب و بلا کی سرزمین پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا، فرمایا فاطمہ اے میری لخت جگر فاطمہ، کرب و بلا کے میدان میں ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ انبیاء مزاروں میں روئیں گے، پتھر غاروں میں روئیں گے، فرمایا حورے جنت میں روئیں گی، جنت میں حورے رو رہی ہوں گی، ایک وقت ایسا بھی آئے گا فرشتے آسمان پر روئیں گے، انسان زمین پر روئیں گے، جنات جنگلات میں روئیں گے، فرمایا شجر بھی روئیں گے، حجر بھی روئیں گے، فرمایا زمین کے اوپر بسنے والے جانور بھی روئیں گے، سمندر کے اندر پلنے والی مچھلیاں غم حسین پر روئیں گی، فرمایا ایک وقت ایسا بھی آئے گا انسان گھر میں روئے گا، مسجد میں روئے گا، منبر اور محراب پہ روئے گا، غم حسین کو یاد کر کے کائنات روئے گی، فرمایا آج تو میں محمد رو رہا ہوں، کل کائنات روئے گی، کائنات اس غم کو یاد کر کے روئے گی۔ روتے ہیں اس لیے بھی کہ ٹکڑوں کی شکل میں، روتے ہیں اس لیے بھی کہ ٹکڑوں کی شکل میں بکھرا پڑا تھا خاک پر کنبہ بطول کا، روتے ہیں اس لیے بھی کہ ٹکڑوں کی شکل میں بکھرا پڑا تھا کنبہ بطول کا، شجر و حجر زمین و زمان رو دیے خضر، شجر و حجر زمین و زمان رو دیے خضر، کربلا میں جو دیکھا حال آل رسول کا، کربلا میں جو دیکھا حال آل رسول کا۔